بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کیسے ہیں جی سب دوست؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہیں۔ میں ہوں آصف اقبال ملتان سے۔ اچھا جی، یہ خوبصورت شام کا منظر دیکھیں۔ یہ لوسن اوپر سوکھ رہا تھا تو میں اس کو دیکھنے آیا تھا۔ شام کے تقریباً 4:15 4:30 بجے ہیں۔ اوپر سے کھڑا ہو کے جب یہ جانوروں کو میں نے کھاتا دیکھا نا، تو آج ایک بھائی قدرتی فارم کا وزٹ کرنے آئے تو انہوں نے کچھ باتیں کہیں۔ انہوں نے فارم دیکھ کے بہت تعریف کی۔ انہوں نے کہا جی بہت اچھا سیٹ اپ ہے، میں بھی چاہتا ہوں اس طرح کا سیٹ اپ بنے۔ تو ان کی یہ بات سوچ کے نا میرے ذہن میں ایک بات آئی۔ آج سے کچھ عرصہ پہلے جب میں دبئی میں تھا تو میں بھی اس طرح ویڈیو کے اوپر نا لوگوں کے فارم دیکھتا تھا، اور میں سوچتا تھا کہ کیا کاش میرا بھی ایسا فارم ہو سکتا ہے، یعنی میں بھی ایسا فارم بناؤں گا۔ تو پھر میں اکثر سوچتا تھا کہ بھئی یہ بہت ایک لمبا پروسیس ہے اور محنت کرنی پڑے گی، جاؤں گا، لیکن میں نا پرعزم تھا، اور یعنی مجھے اپنے اوپر یقین تھا کہ میں نا محنت کروں گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے لازمی کامیاب کریں گے۔ تو میں نے ان کو بھی یہی کہا، اور آج یہ بات ویڈیو کے توسط سے میں آپ لوگوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں۔ بہت سارے دوست بھائیوں کے میسج آتے ہیں، کالز وغیرہ آتی ہے نا، تو وہ اکثر پوچھتے ہیں کہ جی آپ نے یہ سیٹ اپ جو سٹارٹ کیا ماشاءاللہ بہت اچھا، بہت زیادہ دعائیں وغیرہ دیتے ہیں۔ ہر بندہ کرنا چاہتا ہے، چھوٹے سے سٹارٹ کرنا چاہتا ہے۔ دیکھیں میں نے بھی بالکل چھوٹے سے سٹارٹ کیا تھا۔ کوئی بھی کام جو ہے نا وہ ہمیشہ چھوٹے سے لیول سے سٹارٹ کریں، سیکھ کے سمجھ کے کریں۔ اس میں ٹائم لگے گا، حلال کام میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، اور خاص طور پہ یہ جو گوٹ فارمنگ سے ریلیٹڈ ہم لوگ بات کر رہے ہیں، جتنے بھی دوست احباب بھائی مجھ سے رابطہ کرتے ہیں وہ گوٹ فارمنگ سے متعلق ہی بات کرتے ہیں۔ تو یہ نا صبر والا کام ہے، اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ آپ دیکھیے گا کہ چیزیں اتنی زبردست ہوتی جائیں گی نا اگر آپ لگے رہیں گے۔ اگر آپ چھوڑ دیں گے تو پھر کچھ نہیں ہوگا۔ ہمت نہیں ہارنی آپ نے، گھبرانا نہیں ہے۔ جانوروں کی موٹیلٹی بھی ہوگی۔ یہ دیکھیں اب یہ بیٹا بھی میرا ماشاءاللہ آیا ہوا ہے، اس کو بھی شوق ہے۔ آپ یہ دیکھیے گا کہ بچے بھی جو ہے نا وہ اس کام میں لگیں گے آپ کے، یعنی ان کو جانوروں سے قدرتی طور پہ نا انسیت ہوتی ہے۔ ہر انسان کو جانوروں سے پیار ہوتا ہے، تو بچے تو خاص طور پہ ویسے ہی بڑا انوالو ہوتے ہیں نا، آپ کے بچے بھی اس کام میں لگ جائیں گے۔ تو یعنی تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے، لیکن آپ کی نا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا یعنی پختہ ارادہ رکھتے ہیں کام کرنے کا، یعنی آپ کا عزم کیسا ہے۔ اگر آپ نے اس کام کی ٹھان لی ہے نا، پھر آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا۔ کام کرنے سے پہلے سوچیں، مشورہ کریں، اور یعنی سیکھ کے تجربہ لے کے پھر کام کریں، اس کے بعد آپ نے نا پیچھے نہیں ہٹنا۔ میں آج بیٹھا ان کی یہ بات سوچ رہا تھا کہ یار کبھی میں بھی ایسے سوچتا تھا کہ میرا بھی فارم ہو سکتا ہے۔ اگر میرا ہو سکتا ہے تو سب کا ہو سکتا ہے بھائی، کہ کوئی چیز ناممکن نہیں ہے دنیا کے اندر۔ یہ بات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا دی ہے، ٹھیک ہے نا، اور انسان ہر چیز کے اوپر حاوی ہے اگر وہ کرنا چاہے۔ اگر نہ کرنا چاہے تو 100 بہانے، 100 ایکسکیوزز ہیں۔ دیکھیں یہ انسان کی ایک فطرتی عمل ہے، قدرتی عمل ہے۔ جب میں ویڈیو میں کسی کا فارم دیکھتا تھا نا تو میں کہتا تھا بس یہ بنا بنایا سیٹ اپ مجھے مل جائے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ آپ آتے ہیں کسی بھی فیلڈ میں، اس میں آپ زیرو سے سٹارٹ کرتے ہیں، اس کو چیزوں کو اپنے حساب سے مینج کرتے ہیں، تھوڑے سے سٹارٹ کرتے ہیں، آہستہ آہستہ جب آپ کو چیزوں کی سمجھ آنے لگتی ہے، پتہ چلنا شروع ہوتا ہے، پھر آپ اس کو امینڈمنٹ کرتے رہتے ہیں، اچھے بہتر سے بہتر کی تلاش میں لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو جب یہ 3.5 سال پہلے میں نے یہ فارم کا سفر شروع کیا تو جو لوگ پرانے میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا پرانے سے بانس لگا کے بس میں نے اتنا کام کیا تھا کہ بھئی چیزوں کو مینج کر لو۔ آہستہ آہستہ جب مجھے لگا کہ اب چیزیں ٹھیک ہوتی جا رہی ہیں، مجھے کچھ اس میں سے پروفٹ آ رہا ہے، وہیں سے پیسے نکال کے میں نے اس فارم پہ لگایا، اور اب ماشاءاللہ آپ دیکھیں آپ کے سامنے جب میں خود بھی دیکھتا ہوں تو مجھے خوشی ہوتی ہے اور یقین نہیں ہوتا۔ لیکن پھر مجھے یعنی 3.5 سال کی پورا وہ جو میرا ایک سٹرگل کا پیریڈ تھا، وہ میں سوچتا ہوں کہ یار میری ایک محنت ہے اس کے پیچھے پوری، اس پوری محنت کے اندر جانوروں کی موٹیلٹی بھی ہوئی، ہر فارمر کی ہوتی ہے۔ تو کوئی لوگ بتاتے ہیں، کوئی لوگ نہیں بتاتے۔ میں ہر چیز جو لوگ میرے ساتھ جڑے ہیں آپ سب کو پتہ ہے کہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں جی، کیونکہ نہ تو میں کوئی استاد ہوں جی، نہ ہی مجھے اس میں کوئی شرم محسوس ہوتی ہے کہ میرے سے جانور مر گیا ہے، کیونکہ میں خود ابھی سیکھ رہا ہوں، سیکھنے کے مراحل میں ہوں، اور یہ بکری فارمنگ ساری عمر انسان کوئی نہ کوئی نئی چیز سیکھتا ہے۔ دیکھیں اگر یہ سیٹ اپ مجھے اس ٹائم اس طرح بنا بنایا مل جاتا نا تو مجھے یہ نہ پتہ ہوتا، اگر یہ میں نے آ کے سنبھالنا ہوتا، مجھے نہ پتہ ہوتا جانور کو میں نے کیا دینا ہے، اس کو نزلہ زکام بخار میں کیا کرنا ہے، اس کو خوراک کیا دینی ہے، کس طرح مینج کرنا ہے اس کو، یہ چیزیں ساری مجھے پتہ نہ چلتی۔ اب زیرو سے میں نے سٹارٹ کیا ہے، ہر ایک فیز کو میں نے نا جو مراحل تھے ان سب سے میں گزرا ہوں، تو مجھے ایک ایک چیز کا پتہ ہے کہ ان کی ویکسین، میڈیسن، خوراک، تو یہ سب چیزوں کا پتہ ہے، اور مزہ بھی اسی چیز میں ہے۔ اور خاص طور پہ یہ جو بکری فارمنگ ہے نا، یہ دیکھیں یہ سیکھنے کا نام ہے اور صبر کا نام ہے۔ اس میں آپ روز نئی چیز سیکھیں گے بھی صحیح،
اور انشاءاللہ اگر آپ صبر کریں گے تو آپ دیکھیے گا کہ اس کا پھل آپ کو کتنا ملتا ہے۔ تو جی زیرو سے جو بندہ سٹارٹ کرتا ہے نا، جیسے سیڑھی کا جو سٹیپ ہوتے ہیں، پہلے سٹیپ پہ چڑھیں گے، دوسرے پہ چڑھیں گے، تیسرے پہ، تو آپ آسانی سے اوپر پہنچ جائیں گے۔ اگر آپ اوپر چڑھنا چاہیں گے تو وہ بڑا مشکل ہوگا، انسان گر جاتا ہے۔ تو ہمیشہ تھوڑے سے سٹارٹ کریں، محنت اپنی زیادہ رکھیں۔ جانوروں کی صحت آپ دیکھیں، آپ کے سامنے ہے جی۔ مجھے بتائیے گا، بس یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، میں نے سوچا شیئر کروں۔ مجھے اجازت دیں، السلام علیکم۔